الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، رحمان ہیلتھ ٹپ کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. رحمان ہیلتھ ٹپ میں آپ کے لیے ٹوٹکے نسخہ جات گھریلو ٹپس پیش کیے جاتے ہیں. آپ تمام کا بے حد شکریہ کہ آپ ہمارے چینل کو پسند کر رہے ہیں. ہم اپنے آنے والے نئے ناظرین سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہمارے ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپ ڈیٹ ملتی رہے. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو وزٹ کریں، سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں. آج ہم آپ کے لیے انجیر سے متعلق معلومات لائے ہیں، انجیر کے فائدے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں انجیر کی قسم کھائی ہے، اس کے بے شمار فائدے ہیں. کینسر سے بچاتا ہے، دل کے عارضے سے بچاتا ہے، کولیسٹرول کم کرتا ہے، شوگر کے مریضوں کے لیے مفید ہے، ہائی بلڈ پریشر کو روکتا ہے، ہڈیوں کے لیے مفید ہے. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو وزٹ کریں، سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں.